مشن زیاد کر کرنے کے مگر آج اس میں یوم چیز خطر بتائے یو ار ایئر پورٹ آرڈر نارتھ کشمیر کے لوکو تک کے نوجوانوں مائیو بہنوں بزرگو اپ خاموش ا کے انقلاب ہونا تو تم نیشنل نیشنل کانفرنس پی ڈی پی یا باقی جماعت یہ ماس ماس پنے زرفری غلام بدی سمجھ میں تمن تو جواب بچے جیسا تے پر گسن آج نور پر کے بہادر نوجوان نیرے ہم دے گسن اپ خاموش انقلاب اپ ہو انشاءاللہ سیشا تیار انشاءاللہ آج دہم اسمبلی الیکشن گسن ہوئے سون کینڈیڈیٹ چھ انجینئر رشید صاحب ڈاکٹر صاحب تھومت چناؤ نشان تمس پریشر کوکر یہ سون انجینئر رشید یس پتم پانچ وری تہار جیلس مز بند گئی تم چور کرم کی کرپشن کورم کی ظلم کورم کی کسی حق کھیمت کی تم اکی غلطی کرم اکوئی جرم کورمت اس وجہ ہمیشہ قشرس مز کت کر پوچھا کن نہ تہو ہمیشہ وچمت اسمبلی اندر اسمبلی نبر چوپ پہ مار اس پہ کھگر دان پلو ٹڑان پوچھا کن نہ مگر سہ کم باپت کر سہ سارے پائے سہ گورمنٹ پالسی خلاف پنس نوجوانس خلاف پنس نوجوانس سم پالسی گزا تمہن خلاف اس آواز تلان سہ تہس حقس مز آواز بلند کران یم باقی شیشیت ایم ایل اے ایسے تم ڈیلی ویجر تم کت کر تمہن تہن بن اگر کوشر مر ہے تھے مگر تم پہ تم بیت چھپ کر سہ انجینئر رشید اس پریت کن ظلمس خلاف جبس خلاف آواز اس تلان تم اننت ناگ چین گلین مز ساؤتھ چین گلین مز تمس تھکر دس گاڑی پھٹرو مار دس پلو چٹھاس مگر سہ اس پانس خطر تک تم گاڑی منگا کی بنگلہ منگا کی پاور تو پروٹوکال منگا کی سہ تمہن اکوئی چیز منگا یہ کوشر مطلب مر تم کی مہ کرو ظلم کی دیت عزت تحفظ امن روزگار سی غلطی آ گئی تمس اس سہ پوز اس ون واتن کھوٹ تہاڑ جیلس مز مگر تم پہ کورن تم سودا کی اس نے اپنی گردن جکائی دی سہ تمہن آج تم ونان میں اپنی گردن کٹانے کے لیے تیار ہوں لیکن اپنی گردن جکانے کے لیے تیار نہیں ہوں کیاز کہ تم چن کس تھمت کی تم چن ٹور کرم کی باقی لیڈر ہم آرٹیکل 370 پنچے پھر پہ ایس کے آئی سی سی مز فائیو سٹار ہوٹل مز تم ہیکن یہ دگ سمجھ کی ماج یہ بن یہ نوجوانس کس دور سے دلس مز تم ہیکن سمجھ کیاز کہ تمو مز تم پنو مز کھانا جیل گمت کی تمو پنو مز قبرستان مز آباد کورم کی تم اگر آباد کر تم کر نوجوان اس نوجوان یمو قبرستان مز آباد کر پھر گامس مز پھر شہر مز پھر کن جائے کور نیشنل کانفرنسن اکی ڈیولپمنٹ سہ گو اس تمو قبرستان بنائے پوچھا کن نہ یہ نام نوجوان ونکینس شہید دفن سے ونکینس اگر یہ سا چھو آج تمہن ہز کات گھن یہ نور پور سہ علاق اس شہید ہند علاق یہ ہمیشہ قربانی دتم تھی صرف زیادہ ظلم تو زیادتی گمت تم سی مگر تم پہ حاصل آو نی کھین قربانی دس مگر قربانی واس نا اند کی ماں واس اگر آج جیسا چھو تہن دلن ہز کات تہن جذبات ہز کات تہن احساسات ہز کات اگر گھنی گھس تیل دیو آج اک لٹ انجینئر رشید ساتھ یم باقی ایم سی پی ڈی پی یا باقی جماعت ہم ہیکان تہن کت کرتھ کی ظلم کورم جبر کورم قبرستان سے مزارس نوجوان بڑھمت لہٰذا ہم ہیکان کت کر اگر ہم کت کر فائل آئی دہ کھلے بیگہ آس ایم آئی ریڈ بیگہ آس سی بی آئی ریڈ کیاز کہ امو چور کرم کرپشن کورم لہٰذا ہم بار کت کرنس کی تب کر سی نفر کت اس خود دار آس جرت مند آس یم نا کنسن کھیمت آس کیسا کن نہ اگر انجینئر رشید تک کات کر وہ ڈنگے کی چور پہ بات کرے گا تم کس کھیمت کی تم چور کر تم ون کھلان تک فائل یہ نا تیس کیڑنا تم پلو مگر اس کشر حق سہ دیت نا کھین کی لہذا آج متو بائیکاٹ کرنے سی نا فائدہ تھی وچو پھ کن دن بائیکاٹ کر تم سی کس گو انڈیریکٹلی فائدہ نیشنل کانفرنس ساسن ووٹس پہ پانچن ساسن ووٹس پہ ایم ایل اے گھنٹہ بنت کینڈیڈیٹ چھا پوچھ کن نہ بائیکاٹ گھنٹہ عمر اللہ سیت گا پانچ ساس ووٹ بنت دہ ساس ووٹ بنت پارلیمنٹ ممبر بنت تک اس پہ کت تران کہین ام سی ہم فائدہ یو آج وچو اگر آج جیسا چھو ان قربانی ہن کت گھن تہن دلن ہن کت گھنی اس نش یہ سو آئیڈینٹی سی پہچان اس اوتر اس نیر زا کنواس مز سہ گھس واپس نی تم خطر جدوجہد کریں اگر یہ سا چھو بیے تہند بچہ تم گھن ان قبرستان مز آباد گھن کی اگر یہ سا چھو تہند قبرستان گھن بیے آباد گھن کی اگر یہ سا چھو یہ مالدار گھس بند گھن تیل دیو آج اک لٹ انجینئر رشید ساتھ دیو انشاء اللہ دیو انشاء اللہ نہ مے باسان ساتھ سن کے سری چھو ساتھ
Subscribe to our channel and push the bell icon to get video notifications on your smartphone.